یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا خدا جسم میں جب تک کہ میرے جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ نہ رہے دیا نہ رہے کچھ نہ رہے رضا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یہ نہ پوچھو کہ کیا کیا دیکھ لیں گے آخر وقت ہے آسی چلو مدینے کو نثار ہو کے مرے غربتِ پیغمبر پر یہ نہ پوچھو کہ کیا کیا دیکھ لیں گے یہ نہ پوچھو کہ کیا کیا دیکھ لیں گے باب جنت کا رستا دیکھ لیں گے میری آنکھوں کو چھومیں گے حوروں کا لک میری آنکھوں کو چھومیں گے حوروں کا لک جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لیں گے جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لیں گے جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لیں گے پن سات کریں محبت کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ او بھائی صاحب میرے بھائی صاحب بھائی جان بھائی جان او بھائی جان آپ کو بولنا محبت سے بیٹھ جائیے جانا ہے تو اکیلے جائیے گا کسی کو لے کے مت جائیے گا ٹھیک ہے کیونکہ یہ دعا کے قبولیت کے وقت ہے حضرت بیٹھے ہوئے ہیں صلاة و سلام کے بعد حضرت کی دعا ہوگی دعا میں آپ ضرور شامل رہیں پہلا پن سماعت کریں جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لیں گے ایک دیوانہ ہے کہتا ہے قبر میں جانا ہوا تو فرشتوں نے کہا کون معبود تیرا اور کیا دین تیرا قبر میں جانا ہوا تو فرشتوں نے کہا کون معبود تیرا اور کیا دین تیرا تو ہم یہ بولے کہ بعد میں دیں گے جواب ہم یہ بولے کہ بعد میں دیں گے جواب ہم یہ بولے کہ بعد میں دیں گے جواب پہلے آقا کا جلوہ دیکھ لیں گے پہلے آقا کا جلوہ دیکھ لیں گے پہلے آقا کا جلوہ دیکھ لیں گے سماعت کریں ایک غریب آدمی ہے مدینہ دیکھنا چاہتا ہے کعبے کا طواف کرنا چاہتا ہے حجر اسود کو بوسہ دینا چاہتا ہے مگر غریب آدمی ہے کیا کہتا ہے سماعت کریں ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ پہلے آقا کا جلوہ دیکھ لیں گے پاس ہے مال اگر جاؤ سرکار کے در نبی جاتا تو مگر مال ہے اور نظر پاس ہے مال اگر جاؤ سرکار کے در پاس ہے مال اگر جاؤ سرکار کے در نبی جاتا تو مگر مال ہے اور نظر نبی جاتا تو مگر مال ہے اور نظر تو جس گھڑی مجھ کو حج کا خیال آیا
حج کا خیال آئے گا جس بھری ہمیں تو حج کا خیال آئے گا جس بھری ہمیں تو حج کا خیال آئے گا اس بھری ماں کا چہرہ دیکھ لے گے اس بھری ماں کا چہرہ دیکھ لے گے اس بھری ماں کا چہرہ دیکھ لے گے اس کے بعد صلاۃ و سلام آخری بند سماعت کیجئے دھام نگر شریف کے حوالے سے ہمارے بھائی صاحب نے کہا ایک بھائی صاحب نے کہ دھام نگر شریف میں ہم رہتے ہیں سرکار مجاہد ملت کے بارگاہ میں آخری بند سماعت کیجئے کہہ دیجئے محبت کے ساتھ یا رسول اللہ اس گھڑی ماں کا چہرہ دیکھ لے گے گیا میں دھام نگر گئی گنبد پہ نظر گیا میں دھام نگر گئی گنبد پہ نظر بارش نور جہاں ہوتی ہے شام و سحر بارش نور جہاں ہوتی ہے شام و سحر گیا میں دھام نگر گئی گنبد پہ نظر بارش نور جہاں ہوتی ہے شام و سحر بارش نور جہاں ہوتی ہے شام و سحر جب مجاہد ملت کی یاد آئے گے جب مجاہد ملت کی یاد آئے گے جب مجاہد ملت کی یاد آئے گی ان کا پیارا نواسا دیکھ لے گے ان کا پیارا نواسا دیکھ لے گے یہ نہ پوچھو کہ کیا کیا دیکھ لے گے باب جنت کا رستا دیکھ لے گے میری آنکھوں کو چھوے یہ رومالک جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لے گے جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لے گے جس گھڑی ان کا روزہ دیکھ لے گے